بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صرف پانچ منٹ کا مدرسہ قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ 116 دن، 26 ربیع الثانی۔ نمبر 1، اسلامی تاریخ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ دونوں مکہ چھوڑ کر غار ثور میں پہنچ چکے تھے۔ ادھر مشرکین نے پیچھا کرنا شروع کیا اور تلاش کرتے ہوئے غار ثور کے بالکل منہ کے قریب پہنچ گئے۔ اس وقت حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ، ان میں سے کسی نے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو ہمیں دیکھ لے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن، ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ تعالی نے دونوں حضرات کی اپنی قدرت سے حفاظت فرمائی اور وہ لوگ واپس ہو گئے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ سے یہ کہہ دیا تھا کہ وہ مشرکوں کے درمیان ہونے والی باتیں رات کے وقت آ کر بتا دیا کرے۔ چنانچہ وہ رات کے وقت غار میں آ کر مشرکوں کی سازشوں کی اطلاع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتے تھے، اور حضرت اسماء بنت ابوبکر رضی اللہ عنہا کھانا وغیرہ پہنچایا کرتی تھیں۔ اس طرح 3 دن یہاں گزرے، پھر مدینے کی طرف روانگی ہوئی۔ نمبر 2، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ۔ اونٹوں کے متعلق خبر دینا۔ غزوہ بنی مستلق میں حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا کو مسلمانوں نے قید کر لیا تھا، تو ان کے والد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بطور فدیے کے اونٹ لے کر حاضر ہوئے، لیکن ان میں سے 2 اونٹوں کو وادی عقیق میں ایک طرف باندھ دیا تھا اور آ کر کہا، میری بیٹی کو میرے حوالے کر دیجئے اور اس کے فدیے میں یہ اونٹ حاضر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ 2 اونٹ کب لاؤ گے جو تم کو زیادہ پسند ہیں اور جن کو باندھ کر آئے ہو؟ والد نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ راز تو میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ اور پھر انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ نمبر 3، ایک فرض کے بارے میں۔ بیوی کی وراثت میں شوہر کا حصہ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہارے لیے تمہاری بیویوں کے چھوڑے ہوئے مال میں سے آدھا حصہ ہے، جبکہ ان کو کوئی اولاد نہ ہو، اور اگر ان کی اولاد ہو تو تمہاری بیویوں کے چھوڑے ہوئے مال میں چوتھائی حصہ ہے، تمہیں یہ حصہ ان کی وصیت اور قرض ادا کرنے کے بعد ملے گا۔ نمبر 4، ایک سنت کے بارے میں۔ موت کی سختی کے وقت کی دعا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت نے پہلے یہ دعا پڑھی، اللہم اعنی علی غمرات الموت وسکرات الموت، ترجمہ، اے اللہ، موت کی سختیوں اور بے ہوشیوں پر میری مدد فرما۔ نمبر 5، ایک اہم عمل کی فضیلت۔ وضو کر کے امام کے ساتھ نماز ادا کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اچھی طرح مکمل وضو کیا پھر فرض نماز ادا کرنے کے لیے گیا اور امام کے ساتھ نماز پڑھی، اس کے صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 6، ایک گناہ کے بارے میں۔ کفر کی سزا جہنم ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے یعنی دین سے لوگوں کو روکا پھر کفر کی حالت ہی میں مر گئے تو اللہ تعالیٰ ان کو کبھی نہیں بخشے گا۔ نمبر 7، دنیا کے بارے میں۔ آخرت دنیا سے بہتر ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم دنیاوی زندگی کو پیش پیش رکھتے ہو حالانکہ آخرت دنیا سے بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے، اس لیے آخرت ہی کی تیاری کرو۔ نمبر 8، آخرت کے بارے میں۔ حوض کوثر کی کیفیت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حوض کوثر کے برتن ستاروں کے برابر ہوں گے، اس سے جو بھی انسان ایک گھونٹ پی لے گا تو ہمیشہ کے لیے اس کی پیاس بجھ جائے گی۔ نمبر 9، طب نبوی سے علاج۔ بیمار کو پرہیز کا حکم۔ ایک مرتبہ ام منذر رضی اللہ عنہا کے گھر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ کھجور کھا رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، بس کرو کیونکہ تم ابھی کمزور ہو۔ فائدہ،
بیماری کی وجہ سے چونکہ سارے ہی اعضا کمزور ہو جاتے ہیں جن میں معدہ بھی ہے، اس لیے ایسے موقع پر کھانے پینے میں احتیاط کرنا چاہیے اور معدے میں ہلکی اور کم غذا پہنچنی چاہیے تاکہ صحیح طریقے سے ہضم ہو سکے۔ نمبر 10، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تقوی و پرہیزگاری اختیار کرو، سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے، اور تھوڑی چیز پر رضامند ہو جاؤ، سب سے بڑے شکر گزار بن جاؤ گے، اور لوگوں کے لیے وہی چیز پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو، تم سچے مومن بن جاؤ گے، اور تم اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرو، پکا